الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض وقال تعالى ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب وقال تعالى ومن يتق الله يجعل له من امره يسرا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين واجب الاحترام مؤقر اور معزز علماء کرام قابل تحریم عزیز نوجوان معصوم بچوں پیارے بھائیوں اور اپنے گھروں میں سماعت فرمانے والی مقدس مائیں اور بہنوں بات آپ حضرات کے سامنے دراصل یہ کی جا رہی تھی کہ آج ہر بندہ رزق کی تنگی کو لے کر کے پریشان ہے، رزق کی بابرکتی کہاں سے آ جائے وہ اس کو لے کر کے جگہ جگہ گھوم رہا ہے، کماتا ہے کام نہیں چلتا، کما کر کے لاتا ہے روک کر کے نہیں رکھ پاتا، جتنا کماتا ہے بچوں کے لیے کم رہتا ہے، بعض نوجوان کاروباری جو اپنے کاروبار کے اوسط میں نیچے آ گئے، اچھا کمانے والے مارکیٹ میں اچھا ان کا کاروبار لیکن ان حالات میں وہ بالکل نیچے کی طرف ہیں، حالانکہ ملک میں عام طور سے سبھی انسان اور خاص طور سے مسلمان اس چیز کو لے کر پریشانی کے عالم میں ہے۔ اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ بڑی بڑی ڈگریوں کو حاصل کرنے والے کسی دکان پر کسی ہوٹل پر ویٹر کا کام کر رہے ہیں، چھوٹی سی دکانوں پر چھوٹی سی سیلری پر اپنی زندگی گزار رہے ہیں، حالانکہ اگر ان کی مارک شیٹ دیکھی جائے، ان کی صلاحیت دیکھی جائے، تعلیمی لیاقت دیکھی جائے تو بڑی مہنگی نوکری کرنے کے لائق ہیں، لیکن ان حالات میں تمام کے تمام لوگ پریشان۔ میرے بھائی، ہم ایسے دین کو ماننے والے ہیں، ہم ایسے اسلام پر عمل کرنے والے ہیں کہ جس نے اپنے ماننے والوں کو ہر پریشانی کا راستہ بتلا رکھا ہے کہ اگر پریشانی فلا آ جائے تو تمہیں کرنا کیا ہے،
اگر تمہیں رزق کی تنگی آ جائے تو تمہیں کرنا کیا ہے؟ تو ہم تو ایسے اسلام کو ماننے والے، ایسی شریعت پر چلنے والے کہ جس نے ہمیں کسی بھی میدان میں بے یار و مددگار نہیں چھوڑا، بلکہ ہر میدان، چاہے وہ خوشحالی کا میدان، تمہیں زندگی کیسے گزارنی ہے، پریشانیوں کا میدان، تمہیں زندگی کیسے گزارنی ہے، صرف اب بندے کی کمی رہ جاتی ہے کہ وہ اس راستے پر چلنے کی کوشش کرتا ہے یا ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر کے ایک طرف بیٹھ کر کے اپنی موت کا انتظار کرتا ہے، اس دنیا سے جانے کا انتظار کرتا ہے، یا اپنی کائرتا کو اپنے ساتھ اس دنیا سے لے کر کے چلا جاتا ہے، یا حالات کے تیز دھاراؤں میں کھڑا ہو کر کے طوفانوں کا مقابلہ کر کے کامیاب ہو جاتا ہے، یہ بندے کے ہاتھ میں ہے کہ بندہ کن حالات میں کس طرح عمل کرتا ہے۔ تو اس کے لیے آپ کو کچھ اعمال بتلائے گئے، امید ہے کہ ان پر عمل کیا ہوگا۔ 10 اعمال آپ کے سامنے آئے تھے، لیکن بیچ میں عید الاضحیٰ کے مواقع آئے تو اس کے تعلق سے آپ کے سامنے گفتگو ہوئی، لیکن وہ موضوع ابھی مکمل نہیں ہوا۔ 10 اعمال آپ کو ایسے بتلائے کہ اگر رزق کی تنگی پڑ جائے، اگر پریشانی زیادہ بڑھ جائے، تو تمہیں کچھ نہیں کرنا، تمہیں سیدھا اپنے اللہ کی طرف آنا، تمہیں جو اللہ نے احکام بتائے ہیں، تمہیں جو انبیاء نے حکم دیے ہیں، تمہیں جو اعمال تمہیں سکھائے گئے ہیں، تمہیں ان کی طرف چل کر کے آنا ہے، پھر دیکھو اللہ کس طرح مدد کرتا ہے۔ آپ کو جو اعمال بتلائے وہ آپ کے یاد ہوں گے، اگر نہیں ہے تو دوبارہ معلوم کر لینا۔ آؤ میں آگے کی بات کرنے لگا۔ 10 اعمال تو آپ کے سامنے آئے ہیں، اب 11واں عمل سن لیجئے کہ جس سے رزق کی تنگی ختم ہو جائے، کہ جس سے ہماری گھروں کی پریشانی ختم ہو جائے، کہ جس سے معاشی حالات درست ہو جائیں، کہ جس سے اللہ رب العزت کو راضی کر کے ہم اپنے حالتوں کو، اور بالخصوص معاشی حالتوں کو، ہم اپنے گھروں کی درست کر لیں۔ ان میں 11واں عمل علماء لکھتے ہیں، 11واں عمل ہے تقوی اختیار کر لو، تقوی اختیار کر لو۔ تقوی کہاں کسے جاتا ہے؟ آؤ تم سنتے چلے جاؤ، ارے اللہ کے بندو، قرآن میں جگہ جگہ میرا اللہ کہہ رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، حق تقاتہ، جیسے اس سے ڈرنے کا حق ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اچھے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ، اٹھنا بیٹھنا اچھے لوگوں کے ساتھ کرو، برے لوگوں سے بچ کر کے رہو، گندے لوگوں سے دوستیاں توڑ دو، گندے لوگوں سے دور ہو جاؤ۔ اگر تم چاہتے ہو کہ رزق میں خوشحالی آ جائے تو 11واں عمل ہے تقوی اختیار کرو۔ یہ تقوی کیا ہے؟ یہ تقوی کیا ہے؟ علماء نے اس کی شقیں لکھی ہیں، آؤ بتلاتا چلوں۔ علماء بتلاتے ہیں تقوی اللہ سے ڈرنا۔ کس طرح ڈرنا؟ لوگوں کے سامنے نہیں، لوگوں کے سامنے نہیں، صرف مسجدوں میں نہیں، صرف رمضان کے مہینے میں نہیں، صرف لوگوں کے سامنے نہیں، صرف داڑھی رکھ کر کے نہیں، صرف کرتا پائجامہ پہن کر کے نہیں، بلکہ میرے بھائی زندگی کے ہر حصے میں، چاہے دنیا کے سامنے، چاہے دنیا سے چھپ کر، چاہے مسجد میں، چاہے اپنے گھر پر، چاہے راستے میں، چاہے بازاروں میں، ہاں چاہے لوگ جاننے والے ہوں یا نہ جاننے والے ہوں، تو اس زندگی کے اندر جو وقت گزارے اللہ سے ڈر کر کے گزارے۔ مسجد میں جس طرح کا اللہ کا ڈر ہے، وہ ڈر تیرا گھر میں بھی ہو، وہ ڈر تیرا بازاروں میں بھی ہو، وہ جب تو مارکیٹ میں پہنچ اور خریدنے بیچنے کا معاملہ کر رہا ہو وہاں بھی ہو، جب کسی سے معاملات کر رہا ہو تو اللہ کا ڈر وہاں بھی ہو۔ ارے یہ تقوی جب تک میں اور آپ اختیار نہیں کریں گے،
میرے اور آپ کے رزقوں میں برکتی نہیں آ سکتی، برکت نہیں ہو سکتی۔ جھوٹ سے کبھی برکت نہیں آتی، دھوکے سے کبھی برکت نہیں آتی، لوگوں کو بیوقوف بنا کر کے کبھی خوشحالی نہیں آتی، لوکل کو اوریجنل بنا کر کے بیچنے سے کبھی برکت نہیں آتی۔ وہ دن ختم ہو گئے کہ کچھ دن تو کامیاب رہا تھا جھوٹ بول کر کے، لیکن کہاں سے کہاں آ گیا، کہاں سے کہاں آ گیا۔ اب بھی میرا رب مہلت دیتا ہے، آؤ مجھ سے ڈرو، میں تمہارے رزقوں کو بڑھا دوں گا۔ کیا فرما رہا ہے میرا رب؟ تقویٰ کسے کہا گیا؟ اللہ سے ڈرنا۔ تقویٰ کسے کہا گیا؟ ہر چھوٹے بڑے گناہ کو چھوڑ دینا۔ تقویٰ کسے کہا گیا؟ جو چیز ناجائز ہے اسے تو چھوڑنا ہے، جو چیز حرام ہے اسے تو چھوڑنا ہے۔ لیکن تقویٰ تو اسے کہا جاتا ہے جس چیز میں شک پیدا ہو گیا ہو اسے بھی چھوڑ دینا ہے۔ آج تو ہم ناجائز کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، حرام کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، شکوک و شبہات والی چیزوں کو کیسے چھوڑ دیں گے؟ ان چیزوں میں شک پیدا ہو گیا ان چیزوں کو کیسے چھوڑ دیں گے؟ کیا آپ کو معلوم نہیں ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں؟ ہاں، ایک ان کا شاگرد ہے، لا کر کے کھجورے کھلاتا ہے، کھجورے کھلاتا ہے۔ معلوم کیا یہ کھجورے کہاں سے آئی؟ حضرت ابو بکر کھا گئے۔ ہاں، لیکن بعد میں معلوم کیا، ارے یہ کھجورے کہاں سے آئی؟ کہا، اے حضرت ابو بکر صدیق، میں زمانے جاہلیت میں جھاڑ پھونک کے کام کیا کرتا تھا، ہاں جب اسلام کے اندر آ گیا میں اب اس بستی سے گزر رہا تھا کہ جن کو میری جھاڑ پھونک سے فائدہ پہنچا تھا، ان لوگوں نے خوشی میں مجھے کھجوریں دی ہیں۔ اتنا سنتے ہی، حالانکہ کھجوریں حرام نہیں تھی، حالانکہ کھجوریں ناجائز نہیں تھی، انہوں نے ہدیے میں دی ہیں، انہوں نے محبت میں دی ہیں، لیکن حضرت ابو بکر الٹی کرنے لگے، قے کرنے لگے۔ اگر قے نہیں ہوتی انگلیاں ڈالی، لیکن قے نہیں ہوتی، پھر پانی پینے لگے، اتنا پانی پیا ہے، پھر دوبارہ سے انگلی ڈالی اور پورے پیٹ کو خالی کر دیا، اور کہنے لگے ان چیزوں کے اندر شک تھا، ان کو میں اپنے پیٹ تک نہیں پہنچا سکتا، نہیں پہنچا سکتا۔ اللہ سے ڈرنا، ناجائز چیزیں تو چھوڑنا مسلمان پر ضروری، حرام چیزیں چھوڑنا تو یہ تو ضروری، لیکن متقی پرہیزگار تو وہ ہے کہ جن چیزوں کے اندر شک پیدا ہو جائے، جن چیزوں کے اندر شک پیدا ہو جائے ان چیزوں کو بھی چھوڑنا۔ بعض لوگ مسئلہ معلوم کرتے ہیں، عجیب فلاں کا کاروبار ایسا، میں کھاؤں کہ نہیں کھاؤں؟ او اللہ کے بندے، جب تجھے شک پیدا ہو گیا تو مسئلہ معلوم کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ جب تیرے دماغ میں شک آ گیا ہے، جب تو جانتا ہے، تیرے سامنے وہ کاروبار کرتا ہے، تیرے سامنے تو سب کچھ جانتا ہے، اب کیا ضرورت ہے تجھے مسئلہ معلوم کرنے کی؟ یا تو تو ہاں جانتا ہے سارا کہ اس کا کاروبار کیسا ہے، اب تو تو مسئلے کا حل نکالنے کے لیے آیا ہے، اب تو شاید تو ناجائز کو جائز کرانے کے لیے آیا ہے، لیکن جب تجھے معلوم ہے تو بچ جا، جب تجھے معلوم ہے تو ہٹ جا، جب تجھے شک پیدا ہو گیا اللہ کو راضی کرنا ہو تو ہٹ جا۔ ارے اسی کو تو تقویٰ کہا جاتا ہے کہ جن چیزوں کے اندر شکوک و شبہات پیدا ہو جائیں، جن چیزوں میں تجھے شک محسوس سونے لگے، جن چیزوں کو تیرا دل قبول نہ کرے، جن چیزوں میں تیرے دل میں ایک کھٹک سی پیدا ہو جائے، فوراً اس سے الگ ہٹ جا۔ اگر اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہے، مسئلوں کے حل تلاش نہ کیا کر، جو تجھے معلوم ہے کہ جائز کیا ہے ناجائز کیا ہے، پھر کیا ضرورت ہے تجھے معلوم کرنے کی؟ انسان کا سب سے بڑا مفتی اس کا دل ہوا کرتا ہے، کیا چیز ٹھیک ہے کیا چیز ٹھیک نہیں ہے اس کا دل بتلا دیتا ہے، گواہی دے دیتا ہے، او کیا کر رہے ہو، لیکن وہ دل کو سمجھا لیتا ہے، کوئی دیکھ نہیں رہا ہے، کسی کو پتہ نہیں ہے، کسی کو معلوم نہیں ہے تو یہاں بھی آیا ہے، حالانکہ دل کھٹک دے دیتا ہے، کیا کر رہے ہو، کیا کر رہے ہو۔
کوئی دل سے بڑا مفتی نہیں ہو سکتا، کوئی دل سے بڑا فتویٰ دینے والا نہیں ہو سکتا۔ جب بندہ کوئی غلط قدم اٹھاتا ہے، چاہے وہ لوگوں کے سے چھپ کر کے اٹھائے، چاہے لوگوں کے سامنے اٹھائے، ہر بندے کے اندر جو دل موجود ہے فوراً کہہ دیتا ہے کیا کر رہے ہو، کیا کر رہے ہو۔ چاہے وہ بڑا سے بڑا چوری کرنے والا کیوں نہ ہو، چاہے وہ چھوٹا سے چھوٹا لوگوں سے چھپ کر کے گناہ کرنے والا کیوں نہ ہو، ہر بندے کے دل میں جو دل ہے، ہر بندے کے سینے میں جو دل ہے، وہ دل فوراً ٹوک دیتا ہے، کہاں کیا کر رہے ہو، کس کے مہمان بنے ہو، کس کے گھر پر آئے ہو، کس کا کھانا کھا رہے ہو، کس کی چوری کر رہے ہو، کس کو دھوکہ دے رہے ہو۔ ہاں فوراً دل کہہ دیتا ہے، لیکن بندہ اپنے دل کو سمجھا دیتا ہے، ارے چپ ہو جا، کوئی دیکھ نہیں رہا ہے۔ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ایسا؟ اس لیے معزز سامعین عزام، کیا ہے تقویٰ؟ ہر چھوٹے بڑے گناہ کو چھوڑ دینا۔ کیا ہے تقویٰ؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے معلوم کرتے ہیں، اے عبی تقویٰ کسے کہتے ہیں، پرہیزگاری کسے کہتے ہیں؟ حضرت عبی ابن کعب کہتے ہیں، اے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیا آپ کسی خاردار راستے سے گزرے ہیں؟ ہاں، جن راستوں پر ہاں تم نے دیکھا کہ کانٹے بچھے ہوئے ہیں، کیا ان راستوں سے کبھی گزرے ہو؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ اپنے کھیتوں میں چھوٹا سا راستہ بنا لیتے تھے، ادھر بھی کانٹے ہیں، ادھر بھی کانٹے ہیں۔ ہاں کبھی ایسے راستے سے گزرے ہو؟ عمر ابن خطاب نے کہا کہ گزرا ہوں۔ کہا کہ کس طرح گزرے ہو؟ کہا کہ جب گزرا تو اپنے کپڑوں کو سمیٹ لیا اور جہاں قدم رکھنا ہے وہاں بھی دیکھ رہا ہوں، ہاں جہاں سے قدم اٹھا ہے وہاں بھی دیکھ رہا ہوں، اپنے کپڑوں کو بھی لپیٹ کر کے چل رہا ہوں، اپنے تہمت کو بھی لپیٹ کر کے چل رہا ہوں، ہاں اپنے بدن کو بھی بچا کر کے چل رہا ہوں، کہیں کاٹا نہ لگ جائے۔ کہا یہی راستہ تقوی کا ہے، بچو، بچو ان کانٹوں سے جو تمہیں زخم پہنچائیں گے، بچو ان کانٹوں سے جو تمہیں قبر کا عذاب دلائیں گے، بچو ان کانٹوں سے جو تمہیں جہنم تک لے جائیں گے۔ یہ ہے تقوی۔ لیکن ضرورت نہیں ہے مجھے اور آپ کو، اگر رزق میں برکت چاہتے ہو، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ قرآن کہہ رہا ہے۔ کیا کہہ رہا ہے قرآن کریم؟ آؤں تمہیں بتلاتا چلوں، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ۔ کیا کہہ رہا میرا رب؟ اگر یہ بستیوں والے، اگر یہ بستیوں والے ایمان لے آئیں اور تقوی اختیار کر لیں، اللہ سے ڈرنے والے ہو جائیں، تو ہم ان کے لیے آسمانوں کے بھی رزق کھول دیں گے اور زمینوں سے بھی رزق کھول دیں گے۔ اگر یہ ایمان لے آئیں اور تقوی اختیار کر لیں، اللہ سے ڈرنے والے ہو جائیں۔ کیسے ڈرنا ہے؟ جیسے اس سے ڈرنے کا حق ہے، لوگوں کے سامنے نہیں، لوگوں کے سامنے نہیں۔ فرمایا تقوی تو اسے کہا جاتا ہے کہ جس طرح تم اپنا ظاہر مخلوق کو دکھانے کے لیے سوارتے ہو، ایسے ہی اپنا باطن اللہ کو دکھانے کے لیے سوار لیا کرو۔ میں اور آپ اپنے ظاہر پر محنت کرتے ہیں، کپڑے، جوتے، ٹوپی، سب کچھ، کہ مخلوق کو اچھا لگوں، لیکن کبھی میں نے اور آپ نے اپنے دل پر بھی محنت کی ہے، اپنے باطن پر بھی محنت کی ہے؟ کس لیے؟ تاکہ میں اپنے اللہ کو اچھا لگوں؟ کبھی میں نے اور آپ نے سوچا ہے کہ جو دلوں کی بیماریاں ان کو ختم کر دوں تاکہ میں اللہ کو اچھا لگوں؟ اگر کسی کے بدن پر پھوڑا پھنسی اور اس میں سے زخم نکلنے لگے، اس میں سے پیپ نکلنے لگے، تو لوگ گھن کرتے کہ نہیں کرتے ہیں؟ لوگ پاس نہیں بیٹھتے، اس کو کھجلی ہے، لوگ پاس نہیں بیٹھتے، اس کے مواد نکل رہی ہے، لوگ پاس نہیں بیٹھتے، ٹی وی کی وجہ سے کھانستا ہے، لوگ پاس نہیں بیٹھتے، اس کو سانس کی بیماری ہے، لوگ پاس نہیں بیٹھتے، فلاں بیماری ہے۔ ارے ہاں، میں اور آپ اس ظاہری بیماریوں پر تو کنٹرول کر لیتے ہیں، کبھی میں نے اور آپ نے اپنے اندرونی، اپنے باطن کو کبھی صاف رکھنے کی کوشش کی ہے کہ میں اور آپ اپنے اللہ کو اچھے لگنے لگیں؟ کبھی محنت کی ہے؟ نہیں کی تو رونا پڑے گا۔ اس لیے معزز سامعین عزام،
میرا اور آپ کا اللہ ارشاد فرما رہا ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ کہ اگر یہ بستیوں والے اگر یہ ایمان لے کر کے آ جائیں اور تقوی اختیار کر لیں ہاں تو ہم ان کے لیے اپنے آسمانوں کے بھی رزق کھول دیں گے اپنی زمینوں کے بھی رزق کھول دیں گے لیکن شرط دو لگا دی گئی کہ پہلی شرط تو ایمان لے کر کے آ جائیں دوسری شرط تقوی اختیار کریں یہ دو چیزیں جس مومن کے اندر ہوں گی اللہ اس کے لیے اپنے آسمان کے دروازے بھی کھولے گا اللہ اپنی زمین کے خزانے بھی کھول دے گا اور کوئی خزانہ آسمان سے الگ نہیں ہوتا کوئی خزانہ زمین سے الگ کسی نے نہیں بنایا بڑے بڑے خزانے یا تو زمین سے تعلق رکھتے ہیں یا آسمان سے تعلق رکھتے ہیں اور میرا رب کہہ رہا ہے کہ تم دو کام کر لو پہلا یہ کہ ایمان لے کر کے آ جاؤ اور دوسرا یہ کہ تقوی اختیار کر لو یہ آسمانوں کے بھی خزانے تمہارے زمینوں کے بھی خزانے تمہارے آگے بہت سارے وعدے میرا اور آپ کا اللہ کر رہا ہے او مشکلوں میں پھنسنے والوں او مشکلوں میں اپنے اللہ کو چھوڑ کر کے دکانوں پر جانے والوں او مشکلوں میں اپنے اللہ کی باتوں کو نہ سن کر کے دوسروں کے بہکائے میں آنے والوں سنو میرا رب کہاں جگہ جگہ کہہ رہا ہے تم تقوی تو اختیار کرو تم مجھ سے ڈرنے والے تو بنو تم میرے لیے آ کر کے سجدے تو کرو تم میرے لیے اپنے دلوں کو صاف تو کرو دیکھو میں تمہارے لیے کیسے رزق کی کنجیاں کھولوں گا دیکھو میں تمہارے لیے کیسے اپنے رزق کے خزانے تمہارے لیے عام کر دوں گا لیکن شرط کیا ہے شرط یہ ہے کہ تمہیں تقوی اختیار کرنا پڑے گا آج میں اور آپ رزق کی تنگی کا تو رونا روتے ہیں آج اپنی کمائی ختم ہونے کا تو رونا روتے ہیں لیکن کبھی میں نے اور آپ نے سمجھا کہ یہ تنگی کس طرح ختم ہوگی کیا میں نے اور آپ نے کبھی سمجھا کہ یہ کام کون سے ہوں گے کہ جن سے اللہ راضی ہو کر کے ہاں وہ ہمارے لیے رزق کے دروازے کھولے گا تو ان میں سے 11 عمل سن لیجئے تقوی اختیار کرو آگے قرآن کہتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا اگر تم کہیں پھنسے ہوئے ہو کسی مصیبت میں پھنسے ہوئے ہو تو اللہ سے ڈرو ہم اس مصیبت سے نکال لیں گے کسی حاسدین کے حسد میں جمے ہوئے ہو ہاں تم اللہ سے ڈرو دیکھو اللہ تمہیں نکال لے گا اور رہی بات رزق کی آگے وعدہ کر رہا ہے وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ ہم ایسی جگہ سے تمہیں رزق دیں گے کہ گمان بھی نہیں ہوگا کہاں سے دیا ہے کہاں سے ملا ہے لیکن شرط ہے اللہ سے ڈرنا شرط ہے اللہ سے ڈرنا میں فلاں مصیبت میں پھنس گیا میں فلاں مصیبت میں پھنس گیا کیا کروں کیا کروں کبھی ایسے وقت میں مسجدوں کی طرف آتے ہیں میں اور آپ کبھی میں اور آپ توبہ کرتے کہ اللہ پچھلے گناہوں سے توبہ میرا رب اب بھی معاف کرنے کے لیے تیار سانسیں باقی ہیں تب بھی معاف کرنے کے لیے تیار پوری زندگی کفر میں گزری تب بھی معاف کرنے کے لیے تیار جب جب تیرا دل چاہے اللہ کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہوا ہے آ معافی مانگو معاف کرنے کے لیے تیار تو اس لیے اللہ فرما رہے ہیں وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا کہیں پھنسے ہوئے ہو مصیبت میں کہیں پھنسے ہوئے ہو پریشانیوں میں تم اللہ سے ڈرنے والے بنو دیکھو اللہ تمہیں کیسے نکالے گا ہاں یہ رونا رونا چھوڑ دو یہ دکانوں پر جانا چھوڑ دو یہ لوگوں کے بہکائے میں آنا چھوڑ دو ارے ہم تمہیں بتلا رہے ہیں تقوی اختیار کرو وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ کیا آپ نے کچھ لوگوں کو نہیں دیکھا کہ بڑے بڑے قرضوں میں ڈوبے ہوئے تھے لیکن اللہ کے لیے ڈرے ہیں اللہ کے لیے گناہوں کو چھوڑا اللہ کے سامنے رونا شروع کیا اللہ نے ایسی جگہ سے ان کا قرضہ اتارا کہ ان کو محسوس بھی نہیں ہوا کہاں سے اترا ہے کہاں سے مکمل ہوا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا دوسری آیت میرا رب ارشاد فرما رہا ہے اگر کسی مشکل میں پھنس جاؤ اور آسانی نظر نہیں آئے بیٹھ کر کے کاروبار کی بات کرتا ہوں لیکن ہوتے ہوتے رہ جاتی ہے بیٹیوں کے رشتے آتے ہیں دیکھنے والے آتے ہیں لیکن بعد میں فون کر کے منع کر دیتے ہیں
اس طرح کی پریشانیوں میں اور آپ گھرے ہوئے ہیں. بس ہوتے ہوتے رہ گیا, بس بات ہو گئی تھی, مکمل ہو گئی تھی, لیکن اگلے دن فون آ گیا, ہم نہیں کر سکتے اس کام کو, ہم نہیں کر سکتے آپ کے ساتھ یہ کاروبار. ہاں بیٹی جوان ہو گئی, رشتے والے آتے ہیں ناشتہ کرتے ہیں لیکن چلے جاتے, بعد میں کہتے ہیں اجی کہیں اور دیکھ لینا, مشورہ نہیں ہو رہا ہے. وَإِن مَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, اس کے لیے بھی تمہیں تقوی اختیار کرنا پڑے گا, اللہ سے ڈرنا پڑے گا, اللہ کے سامنے رونا پڑے گا. اس لیے معزز سامعین عزام, ہر چیز کی سہولت اور ہر چیز کا راستہ میرا اور آپ کا رب تقوی کے اندر دے رہا ہے, اللہ سے ڈرنا ہے. میں زیادہ لمبی تفصیل تقوی کی نہیں کر سکتا, صرف اتنا آپ کے گوشے گزار کر دوں کہ تقوی کہا جاتا ہے اللہ سے ڈرنے کو, ہر چھوٹے بڑے گناہ کو چھوڑنے کو. لیکن مجھے اور آپ کو یہ نہیں کرنا ہے, مجھے اور آپ کو تو امام صاحب کے پاس آنا ہے. کوئی دعا بتلا دو گے اس پر بھی عمل نہیں کرنا ہے, کوئی عمل بتلاؤ گے اس پر بھی عمل نہیں کرنا ہے, بلکہ کچھ لکھ کر کے دے دو, تم ہی کر لو جو کچھ کرنا ہے, جو خرچہ ہو بتلا دینا, جو سامان آنا ہو بتلا دینا, لیکن مجھے کچھ کرنے کے لیے نہیں کہنا. میں نہیں کر سکتا, میں تو نمازوں کا بھی پابند نہیں ہوں, میں تو تسبیحات بھی نماز کے بعد نہیں پڑھ سکتا. صرف تم ہی کرو جو کچھ کرنا ہے, تم ہی اپنے موکل بھیجو, اپنے جنات بھیجو, اپنے فلا فلا جگہ وہاں بھیج دو, سارے کام تمہیں کرنے, مجھے کچھ نہیں کرنا ہے. آج کل میری اور آپ کی حالت یہ ہو گئی ہے. نہیں میرے بھائی, اللہ نے ہر چیز کا راستہ دیا, کچھ نہیں ہوگا, کچھ برباد ہو گئے, اگر ان چکروں میں پڑو گے تو ڈبل برباد ہو جاؤ گے, کوئی راستہ نظر نہیں آئے گا. ٹھیک ہے کسی کا تکا بیٹھ گیا تو اچھی بات ہے, اس کے مزے آ جائیں گے. ڈاکٹر کے پاس 10 بیمار جاتے ہیں, 2 تو ٹھیک ہوتے ہی ہیں, ٹھیک کرنے والا کون ہے؟ اللہ. شور مچ جاتا ہے کہ فلاں کی دوائی سے ٹھیک ہو گیا. بتوں کے سامنے 100 آدمی گئے, جی ہمیں کاروبار چاہیے, کاروبار چاہیے, کاروبار چاہیے, 10 کے کاروبار چل گئے تو ان کا عقیدہ ہو گیا کہ فلاں بت سے میرا کاروبار بن گیا. نہیں میرے بھائی, مسلمانوں کی نیت عقیدہ یہ نہیں. مسلمان اگر چاہتا ہے کہ رزق کی تنگی دور ہو جائے, اگر اللہ چاہے تو انشاءاللہ العظیم آج سے ارادہ کر لیجئے کہ ہر چھوٹے بڑے گناہ کو چھوڑنا ہے. اب تک جو لوگوں کو دھوکے دیے ان سے توبہ کرنی ہے, اب تک جو لوگوں سے جھوٹ بولا ان سے توبہ کرنی ہے, اب تک جو میں نے ناپ تول میں کمی کی ہے ان سے توبہ کرنی ہے, اب تک جو لوکل کو اوریجنل بنا کر کے بیچا ہے توبہ کرنی ہے. اگر اب بھی ان حرکتوں سے باز نہیں آئے تو یاد رکھنا, کامیابی کی منزلیں مت تلاش کرو, اور بربادی کی طرف جاؤ گے, اور بربادی کی طرف جاؤ گے. بے ایمانی میں بہت زیادہ ہے لیکن زیادہ دیر تک رکنے والا نہیں ہے, ایمانداری میں کم ہے لیکن نسلیں تک کھائیں گی, نسلیں تک کھائیں گی. اس لیے معزز سامعین عزام, بڑے بڑے مالداروں کو دیکھا کہ جی جھٹکا کرتا ہوں, فلا کرتا ہوں, دیکھو کتنی بڑی بلڈنگ بن گئی, کتنے بڑے کتنے سارے پلاٹ ہو گئے, کتنے سارے یہ ہو گئے, نظر آ رہا ہے لیکن دیر تک نہیں رہے گا, دیر تک نہیں, دور تک نہیں, ختم ہونے والا ہے. اور تھوڑا سا جو محنت سے کمایا ہوگا وہ نسلوں تک جانے والا ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. تو اس لیے 11واں عمل آپ ذرا سمجھ لیجئے کہ 11واں عمل کیا بتلایا گیا, اللہ سے ڈرنا ہے, اور خالی مسجدوں کا نام ڈرنا نہیں ہے, اور خالی اپنے ہاں رمضان کے مہینے میں آ گئے تو اللہ سے ڈرنے والے ہو گئے. نہیں میرے بھائی, میرا رب ارشاد فرما رہا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اے ایمان والو, اللہ سے اس طرح ڈرو جیسے اس سے ڈرنے کا حق ہے. تو انشاءاللہ ارادے کرو کہ تقوی اختیار کریں گے, ناجائز کو چھوڑ دیں گے, حرام
حرام کو چھوڑ دیں گے، بظاہر ناجائز میں زیادہ نظر آ رہا ہے، بظاہر حرام میں زیادہ نظر آ رہا ہے، بظاہر کسی کے دل کو تکلیف پہنچا کر کے زیادہ نظر آ رہا ہے، بظاہر کسی غریب کو دبا کر کے زیادہ نظر آ رہا ہے، بظاہر کسی کے آنسو نکل رہے ہیں زیادہ نظر آ رہا ہے، لیکن وہ زیادہ نہیں ہے، وہ زیادہ نہیں ہے، اس میں کچھ نہیں ہے، اس میں صرف ڈھول کی طرح آواز ہے، اس میں اندر کچھ نہیں ہے۔ ہاں جو کم ہے اپنی محنت کا، اپنی مزدوری کا، اللہ سے ڈر کر کے کمانے کا، وہ تھوڑا نظر آئے گا لیکن دیر تک نظر آئے گا۔ اس لیے پہلا اور گیارہواں عمل اللہ سے ڈرنا ہے، تقوی اختیار کرنا ہے۔ آگے چلیے گا، ایک اور عمل بارہواں آپ کو بتلاتا چلوں۔ ہاں بارہواں عمل سنتے چلے جائیے، کیا ہے بارہواں عمل، کیا ہے؟ مختصر ہے، سورۃ الواقعہ آپ نے پڑھی ہوگی، آپ کے یاد ہوگی، اللہ کے نبی کا ارشاد ہے کہ جو بندہ جس رات میں سورہ واقعہ پڑھتا ہے، ہاں ہر رات میں سورہ واقعہ پڑھتا ہے، اللہ کبھی اس پر فقر نہیں لائے گا، اللہ اس پر کبھی فاقہ نہیں لائے گا، اللہ اس پر کبھی تنگی نہیں لائے گا۔ یہ قرآنی نسخے میں اور آپ کیوں نہیں آزماتے، کیوں میں اور آپ پریشان پھرتے ہیں؟ یہ قرآنی نسخے جس میں اللہ کے نبی وعدہ کر کے گئے ہیں، کیا وعدہ کیا ہے؟ ہاں سورہ واقعہ کو ہر رات میں پڑھا کرو، او نمازیوں پڑھا کرو، او مسلمانوں پڑھا کرو، او ایمان والوں پڑھا کرو، تم پر کبھی فقر نہیں آئے گا، کبھی فقیری نہیں آئے گی، کبھی دوسروں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاؤ گے، عید پر دوسروں کے سامنے، بقرعید پر دوسروں کے سامنے، مکان بنانے میں دوسروں کے سامنے، زمین خریدنے میں دوسروں کے سامنے، بیٹیوں کی شادیاں کرنے میں دوسروں کے سامنے، ہاں کبھی ہاتھ نہیں پھیلاؤ گے۔ بارہواں عمل ہے سورہ واقعہ کو ہر رات میں پڑھ لیا کرو۔ یہ میں نہیں کہہ رہا بلکہ میرے اور آپ کے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں، اذا وقعت الواقعہ لیس لوقعتها کاذبہ خافضۃ الرافعہ۔ ہاں اس سورت کو پڑھ لیا کرو، کبھی فقر نہیں آئے گا۔ وہ اور لوگ تھے کہ جنہوں نے ان باتوں پر عمل کیے اور اللہ نے ان کو استغنا سے مالا مال کیا، مستغنی بنایا ہے، مالدار بنایا ہے، اور مالداری گھروں کی نہیں ہے، مالداری گاڑیوں کی نہیں ہے، مالداری بینک بیلنس کی نہیں ہے، ارے مالداری تو دل کی مالداری ہے، کچھ نہیں ہے لیکن دل مضبوط ہے، کچھ نہیں ہے لیکن دل کا مالدار ہے، کچھ نہیں ہے کہ لیکن دل میں سکون ہے، کچھ نہیں ہے لیکن بچے کامیاب ہیں، کچھ نہیں ہے لیکن بچے کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے، کچھ نہیں ہے بچے کسی عیب میں نہیں ہیں، کچھ نہیں ہے کہ بچے شکایتوں کا موقع نہیں دیتے، کچھ نہیں ہے ان کی گھروں کی عزتیں ہاں حدود میں ہیں، کچھ نہیں ہے۔ یہ ہے اصل مالداری۔ ارے مالدار تو بنا دیا لیکن بیٹی نے سر جھکا دیا، یہ کس چیز کی مالداری؟ مالدار تو ہے لیکن روزانہ شام کو بچوں کی شکایتیں آتی ہیں، تمہارے لڑکے نے فلا کام کر دیا، تمہارے بیٹے نے فلا غلطی کر دی، یہ کس چیز کی مالداری؟ مالدار ہے لیکن بچہ چوری ڈکیتی میں پکڑا جا رہا ہے، یہ کس چیز کی مالداری؟ ارے یہ مالداری نہیں ہے، مالداری اصل تو دل کی مالداری ہے، اصل عزتوں کی مالداری ہے، اصل اس چیز کی مالداری ہے کہ چار آدمی اس کے پاس بیٹھ جائیں، مشورہ کریں، سلام کریں، اصل مالداری یہ ہے۔ بنگلوں سے آج تک کوئی مالدار نہیں بنا۔ تو اگر یہ مالداری چاہتے ہو تو کیا فرمایا؟ سورہ واقعہ پڑھ لیا کرو، ہر رات میں سورہ واقعہ کا ورد کیا کرو۔ ہماری مائیں اور بہنیں بھی سن لیں، جن کو یہ تو یاد رہتا ہے کہ آج کون سا سیریل آ رہا ہے، اور یہ یاد نہیں ہے کہ نماز کے اوقات کیا ہیں، یہ یاد نہیں ہے کہ شوہر کام پر گیا تجھے دعا میں بیٹھنا ہے، یہ یاد نہیں ہے کہ مغرب کی نماز ہو گئی اب اللہ کا نام لے لیا جائے، اب اللہ کے قرآن سے تلاوت کر لی جائے، یہ ہماری مائیں اور بہنوں کے یاد نہیں ہے۔ آؤ، ان پر عمل کرنے والے صحابہ تھے اور اللہ نے پوری دنیا کے سامنے ان کو مستغنی رکھا ہے، کبھی بڑے بڑے بادشاہوں کو دیکھ کر ان کے ایمان نہیں ڈگمگائے، کبھی ہیرے جواہرات ان کے سامنے لڑے پڑے ہیں لیکن کبھی صحابہ کے ایمان نہیں ڈگمگائے۔ ارے کسی
مالدار کو دیکھ کر کے ان کے دلوں کے اندر رونا نہیں آیا کہ کاش میں بھی ایسا ہوتا جیسے کہ آج کل میں اور آپ. برابر والے کا مکان اچھا بن گیا, چاہے اسی نے کیسے ہی بنایا ہو, لیکن تمنا کر رہے میرا بھی ایسا ہی ہو, میرا بھی ایسا ہی ہو. او اللہ کے بندو, یہ مالداری نہیں, اپنے دل کو قابو میں رکھو, اپنے دل کو اپنے دل میں رکھو. ہاں سنو کیا فرمایا حضرت عبداللہ ابن مسعود نے. حضرت عبداللہ ابن مسعود ہیں جن کو فقہ فی الدین کہا گیا ہے, فقی فی الدین کہا گیا ہے. ہاں حضرت امام ابو حنیفہ کی بنیادیں حضرت عبداللہ ابن مسعود سے جڑی ہوئی ہیں, یہ اس امت کے فقی کہلائے ہیں. صحابہ میں اگر کوئی فقی ہے تو وہ حضرت عبداللہ ابن مسعود ہیں. جانتے ہو آخری وقت آ گیا, مرنے کے بالکل قریب ہیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عبداللہ ابن مسعود کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آ کر کے عرض کیا, اے عبداللہ میں تیرے لیے کچھ ہدیہ لے کر کے آیا ہوں, یہ ہدیہ قبول کر لیجئے, میں کچھ پیسے وغیرہ تیرے لیے لے کر کے آیا ہوں, ذرا ان کو قبول کر لیجئے. عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں, او اللہ کے بندے عثمان, مجھے یہ مال نہیں چاہیے, مجھے یہ تیرا پیسہ نہیں چاہیے. اس حضرت عثمان کہتے ہیں, اے عبداللہ تمہیں کیا ہو گیا, تمہارے بیٹا کوئی نہیں ہے, بیٹا کوئی نہیں ہے, تمام کی تمام بیٹیاں ہیں, پھر بھی پیسہ لینے سے منع کرتے ہو, ہدیہ لینے سے منع کرتے ہو. سنو حضرت عثمان سے کیا جواب دیا ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود نے. کہا, عثمان تمہیں میرے گھر کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, میں نے اپنی بیٹیوں کو سورہ واقعہ سکھا رکھی ہے, تمہیں میرے گھر کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, میں نے اپنی بیٹیوں کو سورہ واقعہ سکھائی ہے. کبھی میری بیٹیاں محتاج نہیں ہو سکتی, کبھی میری بیٹیاں کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلا سکتی. یہ تھے صحابہ کے ایمان, یہ تھے ان دیوانوں کے ایمان کہ جن کی مثال آج دنیا پیش کرتی ہے, لیکن مجھ پر اور آپ پر عمل نہیں ہوگا, نہیں ہوگا. میں تو دوسرے, میں اور آپ تو دوسرے راستوں پر چل پڑے ہیں. اس لیے ارادہ کرو کہ جو 10 عمل بتلائے ہیں ان پر بھی عمل ہوگا, اور جو 2 عمل آج بتلائے ہیں ذرا اللہ کے لیے تقوی اختیار کر کے تو دیکھو اللہ کیسے رزق کی تنگی کو دور کرتا ہے. اور جو قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہیں, جن کے گھروں میں رزق کم پڑتا ہے, وہ 12واں عمل کریں گے انشاءاللہ کہ سورہ واقعہ خود بھی گھر میں پڑھیں گے اور اپنی ماں اور بہنوں سے بھی پڑھوائیں گے انشاءاللہ. پڑھیں گے نا بھائی انشاءاللہ. اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق دے دے. جنہوں نے سنت نہیں پڑھی وہ سنت پڑھ لیں. واقعی الحمد للہ.